अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज अगस्त 2025 की 28 तारीख है, जुमेरात का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में मेरी नजर में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके वकील यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के मुखालफिन ने ऐसी किस्मत पाई है कि इनकी चाल देखिए, इनके रंग ढंग देखिए, इनके इर्द गिर्द कैमरा वर्क्स देखिए, इनकी आनियां जानियां देखिए, इनके चेहरे देखिए, इनकी रंगत देखिए, इनके अल्फाज देखिए, इनके जुमलों की काट देखिए, उनका जलील होना देखिए। जो भी इमरान खान साहब का मुखालिफ है उसने अपनी औकात के मुताबिक इज्जत यानी जलाल जरूर पा ली है, और आज हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। एक तरफ हमारे पास जनाबे फॉर्म 47 के मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाले वज़ीर आज़म साहब के जुमले हैं। वो कहते हैं ये जो सैलाब आया है ना, ये दरियाई सैलाब नहीं है, ये मानसून बारिशों का सैलाब है। इसलिए मानसून बारिशों का सैलाब जरा हल्का होता है, दरियाई सैलाब जरा बड़ा होता है। समझ रहे हैं बात को? कहने का मतलब ये है यानी कि आप कुछ भी कर लो, सैलाब सैलाब होता है भाई। ये समझ नहीं आने लगी इनको। खैर, उन्होंने ये फरमाया। फिर आज एक और जुमले का तोड़, एक और जुमला आ गया। वो कौन सा था? वो कहते हैं जब ज्यादा बारिश आती है तो ज्यादा पानी आता है। एक आपको याद होगा ना, एक जुमला था, उसका भी बाप एक जुमला आ गया कि बारिशें होती हैं तो रेन्स आती हैं। ये किसने कहा है? इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। इंटरनेशनल कम्युनिटी से पैसा बटोरने की कहानी है। ये हुकूमत कशकोल लेकर खड़ी है और बाहर से पैसा तो आना जा रहा है कि रेन्स का इशू है, क्लाइमेट चेंज है, उसके बाद आपके पास एक फ्लडिंग का इशू है। इस सारी सिचुएशन में इंटरनेशनल कम्युनिटी से मांगा भी जा रहा है और वो दे भी रहे हैं। वो कहां लग सकता है, उसकी डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात। इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ आके रहने से बाजीगा। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपको हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सबसे पहले आप सबसे गुजारिश ये है कि ये जो धबा चौकड़ी लगी पड़ी है, ये जो तस्वीर और रील्स बनाने की रविश आ चुकी है, बगैर ये सोचे समझे कि इससे नुकसान अवाम को है, अवाम की सही रूह के अंदर जो खिदमत है वो हो नहीं रही और अपनी तरफ से सब कुछ किए जा रहे हैं, उसके ऊपर आपने फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक ऊ करके या थू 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 करके एहतजाज जरूर रिकॉर्ड फरमा देना है। मैक्सिमम कमेंट्स। सबसे आज का मेरा पहला सवाल ये कि वो आपने जुमला सुना था ना, जब ज्यादा बारिश आती है तो ज्यादा पानी आता है। डिग्री जाली हो या असली, डिग्री डिग्री होती है। ये जुमले बड़े शोर आफाक जुमले हैं। फिर विक्की कजन है जवाइमा का, मेरे ही शो पे बोला था, वो जुमला भी बड़ा शोर आफाक है। अब एक और जुमला आ गया, जब बारिशें होती हैं तो रेन्स आती हैं, जब बारिश होती है तो रेन्स आती हैं। ये जुमला किसने कहा है, आज की तारीख में कहा है, किसने कहा है? उस शख्सियत का नाम मेंशन कीजिए, मैक्सिमम कमेंट्स कीजिए। आखिर में नहीं, रात वाले व्लॉग में मैं जवाब दे दूंगा अगर आपके कमेंट्स गलत हुए तो। जनाब, एक और खतरे ने सर उठा लिया। पाकिस्तान के दरियाओं के अंदर जो सैलाबी कैफियत है उसकी वजह क्या बनी है वो मैं आपको बता देता हूं। नरेंद्र मोदी का जो भारत है ना, वो पानी को हथियार के तौर पर किस तरह इस्तेमाल कर रहा है। भारत ने मुजरा डैम के स्पिलवेज भी खोल दिए हैं। रावी के पास लाहौर के इलाकों में लोगों के घरों में पानी दाखिल होना शुरू हो गया है। भारत ने 38 साल बाद दिफाई बंद तोड़कर सतलुज का पानी छोड़ दिया। सरहद से पानी तेजी के साथ पाकिस्तान में दाखिल। कसूर में खतरा है, राजनपुर में, चाचना शरीफ में, साउथ पंजाब में, खानपुर के अतराफ के इलाके, रहीम खान के अतराफ के इलाके शदीद इस वक्त सैलाबी खदशे के जेर असर है। रावी ने बहुत सारी हाउसिंग सोसाइटीज को भी डबो दिया है। तो जनाब के अंदर शदीद पानी है। तो इस पानी की वजह जो है वो नरेंद्र मोदी का वो अखंड भारत का जो ख्वाब है ना, और किसी तरह से पाकिस्तान को तहस नहस कर दिया जाए, वो ख्वाब पूरा कर रहा है। इंडस वाटर ट्रीटी को सबोताज करके पहले अपनी मर्जी से पानी रोका और अपनी मर्जी से पानी छोड़ दिया। इसके ऊपर पाकिस्तान कब रिएक्ट करेगा, कैसे रिएक्ट करेगा, ये अपनी बात है। फिर हमारे हुक्मरानों ने क्या किया? हमारे हुक्मरानों को ये वार्निंग अलर्ट मिल चुका था, बड़ी देर बाद वार्न किया गया। हमारे पास एक इदारा है एनडीएमए, उसके तहत काम करने वाला एक झैली इदारा है पीडीएमए। इन दोनों इदारों की क्या इस वक्त परफॉर्मेंस है पिछले 20 साल की उठा ले। फिर वजीर आजम साहब आज जो है अपनी भतीजी साहिबा के हमरा हेलीकॉप्टर के झूले लेते हुए ऊपर से देख रहे थे, उन्होंने फूंक मारी, सारा पानी उड़ गया। ठीक है, उनके साथ एनडीएमए के चेयरमैन साहब भी मौजूद थे। बड़ी जबरदस्त बात है, ये आनियां जानियां आप जरूर करें।
اس سے پہلے تو آپ وہ جھانگلا گلی کے اندر بیٹھ کر ایک وہ فرما رہے تھے، میٹنگ فرما رہے تھے، مشاورت فرما رہے تھے، مشاورت کے لیے بھی آپ کو جھانگلا گلی ملی تھی. تو یہ وہ سچویشن ہے جس کے اوپر آپ سب نے، ہم سب نے نظر رکھنی ہے. بھائی پیکا کا ٹیکا لگے یا کچھ بھی لگے، جہاں تنقید بنے گی ہم تنقید کریں گے، کیونکہ یہ وہ کہتے ہیں خالہ جی کا واڑا نہیں ہے بھائی. یہ 25 کروڑ عوام کا ملک ہے جو تنکوں کی طرح، خسو خاشاک کی طرح پانی کے اندر بہ رہے ہیں، اور آپ کو شرم نام کی کوئی چیز نہیں ہے. آپ فوٹو سیشنز پہ فوٹو سیشنز کروا رہے ہیں. اب تو ان کے جو پرو اینکرز ہیں وہ بولنا شروع ہو گیا، یار کوئی شرم کرو، کوئی حیا کر لو. میں دیکھ رہا تھا کہ مریم بی بی نے یہ شادرہ پل سے نیچے اتر کر انہوں نے کشتی میں بیٹھ کر جو ہے وہ تصویریں بنوائی ہیں. اسی طرح سے کچھ ایس ایس پی صاحبان ہیں، خواتین، معذرت کے ساتھ انہوں نے جو ہے وہ ریلیں بنانے کا جو ہے ٹھیکہ اٹھا رکھا ہے. کھڑی ہیں سڑک کے کونے میں کھڑے ہو کر چلتے پھرتے ریل بنوائی اور چلو جی کاروائی ڈال دی. مذاق چل رہا ہے یار. آپ اپنی پرفارمنس دو، جتنا کر سکتے ہو جو ہیومنلی پاسبل ہے وہ تو آپ کر سکتے ہیں نا. وہ ابھی نہیں کیا جا رہا، اس کی وجہ سے معاملات مزید خراب ہو رہے ہیں. جی مونسون بارشوں کا نواں اسپیل، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، اس لیے آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کیونکہ حالات ایسے بن گئے. مونسون بارشوں کا نواں اسپیل کل سے شروع ہوگا. 29 اگست سے 2 ستمبر تک پنجاب کے بیشتر اضلاع میں طوفانی بارشوں کی پیشگوئی کی گئی ہے. راولپنڈی، مری، گلیات، اٹک، جہلم، چکوال، گجرانوالہ، لاہور، گجرات، سیالکوٹ، ملتان، ڈی جی خان اور راجن پور میں بارش کا امکان ہے، اور شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز کی ہدایت کی گئی. شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز کی ہدایت کی گئی ہے. یہ بڑا امپورٹنٹ تھا، میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا تھا کیونکہ اب ایک اور وارننگ الرٹ ہے کہ آنے والے چند دن کے اندر یہ بارشیں سر اٹھا سکتی ہیں اور آپ سب نے اس سے محفوظ رہنا ہے. جناب آج ایک اور بڑا استعفیٰ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے. ممبر قومی اسمبلی ہیں جناب شہرام خان ترکائی صاحب. شہرام خان ترکائی نے قومی اسمبلی کی تمام اسٹینڈنگ کمیٹیوں کی رکنیت سے استعفیٰ دے دیا. تو وہ جو سمجھ رہے تھے کہ خان صاحب کے آرڈرز کے اوپر جو ہے یہ سارے ڈول جائیں گے اور شاید یہ کام نہیں کر پائیں گے اور خان صاحب کے آرڈر کو سبوتاج کر کے سائیڈ پہ رکھ کے بالائے طاق رکھ کے جو ہے وہ نکل لیں گے، ایسا کچھ نہیں ہوا. جی میں 2-3 اور بیانات شامل کرنے کے بعد آگے چلتا ہوں. میں نے میرا جو سوال کیا تھا نا آپ نے، بارشیں ہوتی ہیں تو رینز آتی ہیں، میکسیمم کامنٹ کیجئے گا نیچے، ٹھیک ہے جی. شاہد خٹک صاحب کہتے ہیں کیپٹل ٹاک میں طارق فضل چودھری نے مجھے وعدہ کیا کہ آپ کی ملاقات ہوگی. میں اڈیالہ آیا ہوں، گیٹ سے واپس بھیج دیا گیا ہے اور انتظار کروایا جا رہا ہے. میں آج ثابت کروں گا یہ بے اختیار لوگوں کا ٹولہ ہے، ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں آج جمعرات کا دن ہے، آج ملاقات کا دن ہے خان صاحب سے، اور آج بھی وہی سلوک روا رکھا گیا. کافی دنوں کے بعد بہنوں کو منگل کو ملاقات کروائی گئی تھی، لیکن آج کی تاریخ میں ابھی تک کوئی اپڈیٹ نہیں ہے کہ کیا ہوا ہے. جی عمران خان نے 26 نومبر اور 28 ستمبر کے احتجاج پر درج 7 مقدمات میں انسداد دہشت گردی عدالت راولپنڈی میں درخواست ضمانت دائر کر دی ہے. عدالت نے فریقین کو 1 ستمبر کے لیے نوٹسز جاری کر دیے. راولپنڈی پولیس نے 7 مقدمات میں عمران خان کی گرفتاری ڈال دی تھی. عدالت نے عمران خان کو جوڈیشل کر دیا تھا. جناب یہ آج کی ڈیٹیلز آ رہی ہیں. اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ رین الرٹ کے جو ثمرات ہیں وہ کچھ اس طرح سے یوں آنا شروع ہو گئے ہیں. رین الرٹ ہو گیا، کلائمیٹ چینج ہو گیا، پھر یہ جو سیلاب کی تباہی ہے. اقوام متحدہ یعنی یونائٹڈ نیشنز نے پاکستان میں مونسون بارشوں اور سیلاب کی تباہ کاریوں سے نمٹنے کے لیے $6 لاکھ کی ہنگامی امداد جاری کر دی ہے. اب ان اشرافیہ کے جو ترم خان ہیں، جو اپنے بوٹ گیلے کر کے یا اپنے لانگ شوز گیلے کر کے یہ سرکار میں بیٹھے یہ دکھا رہے ہیں کہ ہم جی لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں، انہوں نے معذرت کے ساتھ ماضی یہ بتاتا ہے، تاریخ بتاتی ہے کہ انہوں نے پیسہ خورد برد کیا ہمیشہ سے. سندھ کے اوپر تو بہت بڑا سوال اٹھ گیا تھا ایک پوائنٹ پہ آ کر، تو یہ پیسہ آنا شروع ہو گیا. جی اور اس کے علاوہ بل گیٹس فاؤنڈیشن نے بھی پاکستان کو اچھے خاصے پیسے دیے ہیں. پنجاب کے مختلف اضلاع میں سیلاب کے باعث نقصانات پر افسوس ہے. علی امین گنڈا پور کہتے ہیں کہ پنجاب کے عوام کی تکلیف ہماری تکلیف ہے. چلے اللہ بھلا کرے کہ یہ محبتیں اسی طرح قائم رہیں. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت، زیادہ بری لگتی ہے انتہائی معذرت، اور زیادہ بری لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ ماہر بخاری صاحبہ کہتی ہیں کہ کیا مریم صفدر کی طرح کسی دوسرے صوبے کے وزیر اعلیٰ کو بھی یہ سہولت میسر ہے کہ وہ ایئر فورس کا طیارہ استعمال کر سکے؟ بڑا ویلڈ کویسچن ہے ماہر بخاری صاحبہ کا، بڑا ویلڈ کویسچن ہے. جواب دینے والوں کو جواب دینا چاہیے. رینٹ آؤٹ بھی کیا ہے تو جواب دینا چاہیے. یہ تو کہتے ہیں ہم ذاتی خرچ پر گئے، ویسے سرکار کا خزانہ بھی ذاتی ہی ہے ان کا، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. ندیم ملک صاحب کہتے ہیں پنجاب حکومت مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے. یوں ہاتھ ہلا کر کیمرہ ٹیم ساتھ لے جا کر تصویریں کھنچوانے سے لوگ نہیں بچتے، عملی طور پر کام کرنا پڑتا ہے. دیکھا میں نے کہ جو ان کے پرو تھے نا وہ اینکرز بھی اب شفٹ مارنا شروع ہو گئے. یہ حالات ہو گئے ان کے. تو آپ جتنا کور اپ کرتے جائیں، جتنا کور اپ کرنے کی کوشش کرنا شروع کر دیں، آخر میں آ کے ہوتا یہی ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. یزما بخاری صاحبہ کہتے ہیں میں نے جو لباس پہنا تھا، عربی مسلم پروفیشنل ویمن وہی لباس پہنتی ہیں،
مجھے تو وہ لباس اتنے پسند آئے کہ میں 3-4 سوٹ سلوانے کے لیے دے رہی. بھائی آپ 300-400 سلوائیں, کون روک سکتا ہے آپ کو؟ میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. ڈاکٹر شہباز گل کہتے ہیں عمران خان کے لیے بھیجی گئی کتابوں کی تصاویر اس لیے جاری کی گئی ہیں تاکہ امریکہ اور برطانیہ کو یہ بتایا جا سکے کہ عمران خان خلافت کا سسٹم نافذ کرنا چاہ رہا ہے. وہ کانٹینٹ پڑھ رہا ہے بھائی, وہ اپنی ہسٹری کو امپروو کر رہا ہے. وہ بندہ وہاں اندر بیٹھ کے بور نہیں ہونا چاہتا, وہ ڈمپر مانگتا ہے, وہ ورزش ایکسرسائز کرنا چاہتا ہے. آپ کا پرابلم کیا ہے؟ دنیا کو دکھا کر نیریٹو بلڈ کریں گے تو وہ تو ہے ہی اسلامی تعلیمات کا پروردہ, اس بندے کے اندر ایک درویش موجود ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. یہ افتخار شیرازی صاحب کا ایک کامنٹ ہے, اٹ از ویری انپورٹنٹ. وہ کہتے ہیں پچھلے دنوں سرمایہ کاری کے ایک وزیر سے پوچھا تو اس نے اعتراف کیا کہ پچھلے 3 سالوں میں $1 کی سرمایہ کاری بھی نہیں آئی. سرمایہ کاری آئے یا نہ آئے, فلڈ کے نام کے اوپر امداد ضرور آئے گی, اور ہم تو بڑے ڈھیٹ ہیں اس معاملے میں کہ کھا جائیں. دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.